दोस्तों, आपके बाल सफ़ेद हैं और आप उन्हें काला करना चाहते हैं, या आपके बाल बहुत ज़्यादा गिरते हैं और आप उन्हें गिरने से रोकना चाहते हैं, या अगर आप बालों के मुतल्लिक़ किसी भी मसले का शिकार हैं तो इस वीडियो को मुकम्मल देखें। मैं हूं आपका होस्ट हकीम मुमताज़ मुग़ल और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मुग़ल हेल्थ केयर। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी घंटी को दबा लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। दोस्तों, बाल मर्द के हों या औरत के, वक़ार और ख़ूबसूरती में इनका ख़ास ताल्लुक़ है। बालों की जड़ें हकीकी जल्द के नशेब में 1/4 इंच से 1/12 इंच तक गहरी होती हैं। इनकी परवरिश खून की बारीक रगों से होती है और इनकी ताकत एसाब के ज़रिए से बरकरार रहती है। जब एसाबी क़ुव्वत में कमी आ जाती है तो बालों की परवरिश सही तौर पर नहीं होती, तब इनकी रंगत में फ़र्क आ जाता है। हर बाल के दरमियान एक सुराख होता है, इसमें रंगीन मादा और चर्बी के अज्जा होते हैं। स्याह बालों में रंगीन मादा ज़्यादा होता है। जिस्म में सबसे ज़्यादा बाल सर पर होते हैं, इनकी तादाद सिर्फ सर में 100 लाख होती है। जिल्द के नीचे अनगिनत गिल्टियाँ होती हैं। 1 मुरब्बा इंच में 28 गिल्टियाँ होती हैं तकरीबन। बालों की तंदुरुस्ती और खूबसूरती का इन्हिसार इन गिल्टियों पर होता है। बालों की लंबाई, रंगत और साख का ताल्लुक काफ़ी हद तक ख़ानदान पर होता है। बालों की लंबाई 1 इंच से 1 गज तक होती है। बालों की उम्र 2 से 6 साल तक होती है। 6 साल बाद पुराना बाल गिर जाता है और इसकी जगह नया बाल निकल आता है। गर्म आबो हवा वाले मकामात पर बाल ज़्यादा बढ़ते हैं। बज़ाहिर तो बाल बड़े नरम मालूम होते हैं, लेकिन इनकी मजबूती में शक नहीं। बालों में 5 हिस्से कार्बन, 6 हिस्से हाइड्रोजन, 17 हिस्से नाइट्रोजन, 48 हिस्से ऑक्सीजन और 5 हिस्से सल्फ़र पाई जाती है। कुछ रोगनी मादा भी होता है। सफ़ेद बालों में चूने का जुज़ ज़्यादा होता है। बालों को धोने में पूरी एहतियात करनी चाहिए। मक्खन, घी वगैरह से बालों को चिकना करना कोई अच्छा तरीका नहीं है। इस किस्म की चिकनाई से मसाम बंद हो जाते हैं। सर को रोज़ धोना चाहिए, अच्छा तेल लगाना चाहिए। बालों की बीमारियों में चंद एक काबिल तवज्जो हैं, जैसे कि खुश्की यानी डैंड्रफ। आम तौर पर खून की कमी और जिस्मानी कमज़ोरी की वजह से खुश्की हो जाती है। इसमें चिकनाई पैदा करने वाली गिल्टियों की रतूबत ज़्यादा हो जाती है और वही बारीक झिल्ली की तरह जल्द पर जम जाती हैं। इसका इलाज ये है कि आप 125 ग्राम प्याज के छिलके काट कर 750 मिली तिल के तेल में जला लें और जब प्याज के छिलके जल जाएं तो वो तेल निथार लें। फिर इस तेल में 10 ग्राम खूब बारीक पिसी हुई गंधक आंवला सार शामिल कर लें और इस तेल को सर में लगाएं। चंद दिन में ये मसला ख़त्म हो जाएगा। बालों का गिरना इस बीमारी के बहुत से असबाब हैं। असल सबब को तलाश करके इसका इलाज किया जाए। बालों का गिरने का सबसे मुजरब नुस्खा मैं आपको बता रहा हूँ कि जिसका सानी मेरे इल्म के मुताबिक दूसरा कोई और नुस्खा नहीं। दोस्तों, आप त्रिफला ले लें। त्रिफला यानी आंवला, हलीला, बलीला। हम वज़न सफ़ूफ बना लें। रोज़ाना 1 चुटकी सफ़ूफ यानी पाउडर सुबह शाम पानी के साथ खा लिया करें। अगर आप 1 साल तक ये अमल जारी रखें तो 1 साल में बाल गिरना ख़त्म, सफ़ेद बाल भी काले हो जाएंगे, निज़ाम इंहिज़ाम परफेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा और भी बहुत से फ़वाइद हासिल होंगे। चंद जौम ख़ारजी तौर पर त्रिफला 2 तोला रात को पानी में भिगोकर सुबह को इसके पानी से सर को धो। बाल खोरा एक आम बीमारी है, यानी दाढ़ी, मूंछों या सर के बालों का उड़ जाना और वहाँ गोल दायरे से बन जाना। ये बीमारी इंसान की शख्सियत का निखार बिगाड़ के रख देती है। इसका इलाज ये है कि लहसुन 2 पोथी लेकर और 1 चुटकी सुरमा में मिलाकर
پیس کر مرہم کی طرح بال خورا کے مقام پر لگائیں۔ اگر لگانے سے سوزش ہو جائے تو پھر 1-2 روز کا ناغہ کریں اور مکھن لگائیں، 1-2 ہفتہ میں مرض ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ بالوں کی ایک مشہور مرض داء الصلب یا داء الحبہ یہ بھی ہے۔ دوستو داء عربی میں بیماری کو کہتے ہیں، صلب لومڑی اور حبہ سانپ کو کہتے ہیں۔ سانپ اپنی کینچلی اتارتا رہتا ہے، لومڑی کو یہ مرض زیادہ ہوتا ہے، اس وجہ سے اس مرض کو ان ناموں سے منسوب کیا گیا ہے۔ یہ ایک انتہائی تکلیف دہ مرض ہے۔ اس کا شکار زیادہ تر مرد ہوتے ہیں اور مقام مرض زیادہ تر داڑھی اور بھویں بنتے ہیں۔ بیماری جہاں سے آغاز کرتی ہے پہلے وہاں ذرا سا دھبا بنتا ہے اور اس دھبے کے گرد چھوٹی چھوٹی پھنسیوں کا چکر بنتا ہے۔ پھنسیاں کچھ دنوں بعد سوکھ جاتی ہیں اور ان کے کھرنڈ جو باریک چھلکوں کی شکل میں ہوتے ہیں جھڑ جاتے ہیں، ساتھ ہی اس جگہ کے بال گر جاتے ہیں، سطح چکنی سی ہو جاتی ہے اور بعض اوقات تو داڑھی مونچھوں کا صفایا ہو جاتا ہے۔ سر میں ہو تو سر کا صفایا ہو جاتا ہے۔ یہ مرض بظاہر کوئی تکلیف نہیں دیتی لیکن نفسیاتی طور پہ بہت پریشان کرتی ہے۔ اس مرض کا سبب نمکین غذاؤں کا زیادہ استعمال ہے۔ اس کے علاوہ گرم مسالہ جات، نمک، فارمی مچھلی، بڑی جانوروں کے گوشت کا زیادہ استعمال، ان اشیاء کے زیادہ استعمال سے خون میں ایک خاص کیفیت پیدا ہو جاتی ہے۔ جب یہ تغیر شدہ خون بالوں کی غذا بننے کے لیے پہنچتا ہے تو بالوں کو حسب سابق معقول غذا نہیں ملتی، بلکہ نمکین مادہ بالوں کی جڑوں کو خراب کرتا ہے۔ پہلے وہاں ان نمکین مادوں کی وجہ سے چھوٹی چھوٹی پھنسیاں نکلتی ہیں اور بال گرنا شروع ہو جاتے ہیں اور آخر کار سر ایک چٹیل میدان کی صورت اختیار کر لیتا ہے۔ طب مغربی نے اس مرض کا سبب ایک خاص قسم کا جراثیم بتایا ہے جو کہ خوردبین سے دیکھا جا سکتا ہے۔ یہ جراثیم بھی ان خراب غذاؤں سے بنتے ہیں۔ یہ جراثیم بالوں کی جڑوں کو کھا لیتا ہے۔ خون کا صاف رکھنا اس مرض میں بنیادی علاج ہے۔ اس مرض کے حامل مریض کو صحت بخش غذا استعمال کرنی چاہیے۔ دودھ، دہی، مکھن، انڈا، میٹھے پھل، سبز ترکاریاں بکثرت استعمال کرنی چاہیے۔ قبض نہ ہونے دی جائے۔ دوائی علاج کے طور پر جمال گھوٹا یعنی کہ حب السلاطین کا تیل احتیاط سے مقام مرض پر فروری سے لگائے جائے۔ اگر اس عمل سے خارش ہو تو اس صورت میں روغن چنبیلی لگانا چاہیے۔ چند روز کے استعمال سے مرض جاتا رہے گا۔ اور خون کو مصفی یعنی خون کو صاف رکھنے کے لیے افلاتین کا سفوف 1 کیپسول میں بھر کر صبح و شام پانی کے ساتھ کھائیں۔ اس سے خون صاف ہو جائے گا اور مرض کو ٹھیک ہونے میں بہت مدد ملے گی۔ بال لمبے، گھنے اور سیاہ کیسے ہو سکتے ہیں؟ جی ہاں دوستو، لمبے گھنے بال خوبصورتی کی علامت ہیں۔ بال گرنے کی مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں جن میں دماغی خشکی یا کمزوری شامل ہے۔ بازاری شیمپو بالوں کو نقصان دیتا ہے۔ دوستو آپ فطری راہ اختیار کریں۔ بالوں کو لمبا، گھنا اور سیاہ کرنے کے لیے اس نسخہ پر عمل کریں۔ آملہ 500 گرام، سکہ کئی 250 گرام، میتھی کے بیج 125 گرام، یہ تینوں چیزیں لے کر روزانہ 25 گرام سفوف 1 گلاس پانی میں 15 منٹ تک بھگو رکھیں۔ پھر اسے خوب اچھی طرح بالوں کی جڑوں میں رگڑیں۔ اس سے ہلکی پھلکی جھاگ پیدا ہوگی۔ 5 منٹ بعد سر کو دھو لیں۔ اس نسخے کے ساتھ روزانہ قرص مرجان 1 عدد، خمیرہ گاؤ زبان امری 6 گرام صبح و نہار منہ 1 ماہ تک استعمال کریں۔ ایسا کرنے سے آپ کے بال صحت مند، لمبے، گھنے ہو جائیں گے۔ اسی طرح دوستو اگر کسی جوان یا مرد کے داڑھی کے بال نہ آئے ہوں تو روغن بیر بہوٹی روزانہ لگانے سے داڑھی کے بال پیدا ہونا شروع ہو جائیں گے۔ دوستوں اس ویڈیو میں جتنی بھی دوائیں میں نے آپ کو بتائی ہیں آپ کو کسی بھی پنسار اسٹور سے بآسانی مل سکتی ہیں اور یہ سب قیمت میں نہایت ہی سستی ہیں۔ آپ اگر بالوں کے کسی عارضے میں مبتلا ہوں
تو ان نسخوں پہ کھلے دل کے ساتھ عمل کیجیے، آؤٹ پٹ آپ کو ضرور ملے گی۔ دوستو ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اگلی ویڈیو تک اپنے میزبان کو اجازت دیجیے۔